एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो जी तेरे बिन ड्रामे की 49 एपिसोड आ चुकी है। तो जी जल्दी चलते हैं एपिसोड की तरफ। तो जी पहले सीन में आपको ये दिखाया जाएगा कि भाई यहाँ पर जो ये नौरेस है ये घर वालों को बोल देता है भाई कि अब मैं उसको कभी आप लोगों से मिलने नहीं दूंगा। और फिर यहाँ पे जब वो चला गया था तो यहीं पे एपिसोड हो गई थी ख़त्म। तो बस यहीं से स्टार्ट दिखाएंगे कि भाई यहाँ पर माँ बेगम मुर्तसिम को ये बता रही हुई कि भाई वो तो एंड में जाते जाते तुम्हारा घर भी बसाती भी गई है मेरी बेटी। अब यहाँ मुर्तसिम को ये पता नहीं है कि भाई यहाँ पर बेटी घर क्या बसाया गई है। यहाँ पे मीरब जो है वो चली गई है। खैर मुर्तसिम अपने कमरे की तरफ जाने लगता है तो भाई बार बार मीरब की बातें याद कर रहा होता है कि भाई कैसे अगर किसी से मोहब्बत हो गई तो क्या करोगी। तो भाई वो शीरी फराज और उन सबका जिक्र कर रही होती है कि उन लोगों की तरह ही मेरा रिएक्शन होगा। खैर मुर्तसिम फिर वो सीन भी याद करता है कि भाई यहाँ पर जो ये इसको रूहेल का ताना मार रहा होता है कि भाई कैसी बीवी हो तुम, मतलब तुम्हें अपनी इज्जत का भी ख्याल नहीं। अब यहाँ पर जो है दिखाएंगे कि इसके हाथ पे चोट लगी हुई और यहाँ पर जो हया है वो इसको पीछे से फॉलो कर रही होगी, बार बार इसके पीछे आ रही होगी। तो मुर्तसिम जैसे ही मुड़ेगा तो इधर उधर देखने लगेगी जैसे वो उसको देख ही नहीं रही। अब मुर्तसिम जो अपने कमरे की तरफ जाने की सोच रहा है क्योंकि उसकी हिम्मत नहीं पड़ रही कि भाई कैसे वो जाके मीरब का सामना करे, पर वो हिम्मत करके किसी भी तरह अपने कमरे में चला जाता है। यहाँ पे जो हया है वो खड़ी रहती है कि भाई अभी बाहर आके शोर तो मचाना है मुर्तसिम ने। खैर वो कमरे में जाता है तो देखता है भाई इसको वहाँ पे मीरब नहीं नज़र आती। कमरा पूरा उजड़ा पड़ा होता है, पूरा हाल हुआ होता है कमरे का। तो ये कमरे को देखता है फिर मीरब को ढूंढना शुरू करता है पर इसको मीरब कहीं नहीं नज़र आती। ये फिर वॉशरूम वगैरह में भी चेक करता है पर मीरब नहीं नज़र आती तो ये परेशान हो जाता है। फिर ये कमरे से बाहर आता है। खैर यहाँ पे हया को दिखाते हैं। हया मीरब की अंगूठी लेके बड़े मज़े से खुश हो रही होती है कि भाई अब तो सारा गेम मेरे हाथ में। खैर यहाँ पे मुर्तसिम चीखता हुआ आता है मीरब मीरब, और हया पे चीखता है कि मीरब कहाँ है। तो कहते हैं मुझे क्या पता मीरब कहाँ है। तो यहाँ पे माँ बेगम कहती है क्यों इतना शोर कर रहे हो, कहाँ है मीरब, घर में ही होगी, कहाँ जाएगी, तो कोई बात हुई है क्या। तो यहाँ पर जो है मुर्तसिम कहेगा कि नहीं, और फिर जो है माँ उससे हया से कहेगी कि जाओ बेटा ढूंढो मीरब यहीं कहीं होगी। खैर वो फिर मुर्तसिम पूछेगी कि मुर्तसिम क्या हुआ, कोई मसला हुआ, कोई बात हुई है, कोई लड़ाई हुई है। कहेगा नहीं कुछ नहीं हुआ माँ बेगम। अब यहाँ पे माँ बेगम और ये बात ही कर रहे हैं कि हया जो है ओवर एक्टिंग करती हुई सामने से भागती हुई चली आएगी कि भाई दिखाएंगे ऐसे हीरोइनों की तरह भागती हुई आ रही है। मुर्तसिम को लाके अंगूठी देगी कि भाई मीरब नहीं है पर ये तुम्हारे कमरे में से अंगूठी मिली है, मुर्तसिम को देगी। तो इतने में भाई यहाँ पे जो बख्तू है वो भी अंदर आ जाएगा और कहेगा मुर्तसिम खान साहब आपको एक बात बतानी है, मीरब जो है मीरब बीबी कल रात को ही घर से जा चुकी हैं। अब ये सुन के माँ बेगम के भी होश उड़ जाते हैं कि ये क्या। मुर्तसिम का भी मुँह खुला रह जाता है कि भाई मीरब रात को ही चली गई है। अब ये सुन के माँ बेगम को सीन याद आता है कि भाई जब ये लेने गई थी तो भाई सब नॉर्मल ही था। उसने कहा था ठीक है मैं मरियम के लिए वापस चलती हूँ, और बड़ी खुशी खुशी हो मरियम की शादी का सुन के आ गई थी। जबकि बाप ने मना कर दिया था कि भाई मैं नहीं भेजूँगा इसको, इसकी मर्ज़ी है तो ये जाना चाहे। तो माँ बेगम से उसने कहा था कि मैं चलने को तैयार हूँ और आ गई थी। अब ये माँ बेगम ये याद करके बहुत अफसोस करेगी कि अब क्या हो गया, अब क्यों चली गई। तो यहाँ पर हया बड़ी मासूम बनी खड़ी है जबकि सब कुछ किया धरा हया का है। अब यहाँ पर मुर्तसिम को दिखाएंगे भाई मुर्तसिम जो है वो गुस्से में नीला पीला हो रहा होगा, गुस्से में बिल्कुल उसका हाल बेहाल हो रहा होगा। यहाँ पे माँ बेगम को दिखाएं कि माँ बेगम चौंक जाइए कि क्या हुआ है, मुर्तसिम बताओ कोई बात हुई है। तो मुर्तसिम कहेगा नहीं कोई बात नहीं हुई क्योंकि तुम्हारी बीवी को टिक्के रहने की आदत ही नहीं है, घर से भाग गई। यहाँ पे हया चुपचाप खड़ी हुई होगी मुंह में लड्डू लेके। यहाँ पे मुर्तसिम को गुस्सा आएगा और जाने लगेगा। तो माँ बेगम कहेगी कहाँ जा रहे हो, तो कहेगा मैं अपनी बीवी को लेने जा रहा हूँ। तो माँ बेगम तो चुप हो जाएगी, कुछ कहेगी नहीं। फिर यहाँ पे जो है हया जब यहाँ पे मुर्तसिम चला जाएगा तो हया कहेगी कि क्या इसने हरकतें लगाई हुई हैं, हर वक्त आना जाना। तो माँ बेगम कहेगी अब शायद ये कभी नहीं आएगी क्योंकि बहुत सोच समझ गई है। अब यहाँ पे सीन दिखाएंगे भाई कि मुर्तसिम बख्तू को लेके निकल गया और यहाँ माँ बेगम और हया बैठे हुए बातें कर रहे हैं। हया जो है वो फिर माँ बेगम को पिन कर रही है, भड़का रही है। तो इतने में यहाँ आ जाएगा मीरब का बाप। तो मीरब का बाप आके कहेगा कि भाई माँ बेगम से क्या हुआ, सब खैरियत है। तो माँ बेगम कहेगी कि तुम्हें भी पता चल गया क्या हुआ। तो क्या हुआ है माँ बेगम, मुझे कुछ, वो भाभी मुझे कुछ नहीं पता। तो यहाँ पर जो है हया से पूछेगा बताओ हया क्या हुआ है। तो हया कहेगी कि भाई यहाँ पे हया बता दी कि मीरब जो है वो घर से भाग गई है रात को। तो वो कहेगा क्या, ऐसा कैसे हो सकता है। तो यहाँ पे माँ बेगम कहेगी हाँ तुम्हारी बेटी ने यही हरकतें लगा के रखी हुई हैं, अब पता नहीं क्या हो गया जो घर से भाग गई है। तो भाई बाप कहेगा कि ऐसा कैसे हो सकता है, मतलब कुछ तो हुआ होगा। तो कहेगी मुझे तो समझ नहीं आता इस लड़की का ये चाहती क्या है, इसको घर में टिक के रहने का क्यों शौक़ नहीं है। तो ये हया से कहेगी जाओ गाड़ी निकलवाओ हम उसके पास चलते हैं, मतलब मीरब के बाप के पास। तो अब यहाँ पर जो दिखाएंगे कि भाई ये जो मुर्तसिम है ये सीधा पहुँचा है रोहेल के घर पर। रोहेल का जो मालिक मकान है वो कहता है रोहेल चाबी देके मुझे जा चुका है, क्योंकि एक दिन पहले बख्तू ने इसकी क्लास ली थी और ये अब जा चुका है। तो भाई ये जो है चला गया। तो मुर्तसिम को और अजीब लगता
لگتا ہے کہ بھائی یہ کہاں چلا گیا. تو بھائی وہ پوچھتا ہے کوئی لڑکی کے ساتھ تھی, تو کہیں گے مجھے کچھ پتا نہیں. اب یہاں معتصم جائے گا میرب کی فرینڈ کے گھر. تو بھائی فرینڈ کے گھر جائے گا تو جب گارڈ گیٹ کھولے گا تو گارڈ بتائے گا کہ پوری فیملی تو 1 مہینے پہلے یہاں سے لندن شفٹ ہو گئی ہے, لندن چلے گئے. تو یہ سن کے معتصم کو جھٹکا لے گا, ابے بھائی 1 ہفتے پہلے 1 مہینے پہلے کیسے چلے گئے؟ میں 1 مہینے تو ابھی تو کچھ دن پہلے وہ ملی تھی, میرا اس سے 1 مہینے پہلے چلے گا, مطلب بیتو کی بات دکھائیے. 1 ہفتہ بولتا چلو سمجھ آتی. خیر معتصم پہ گاڑی میں بیٹھے گا اور چلا جائے گا. اب یہاں پہ معتصم بہت پریشان ہوگا کہ یار کہاں چلی گئی میرب. پھر دکھائیں گے بھائی یہاں پہ ماں بیگم پہنچ گئی ہیں میرب کے دوسرے باپ کے گھر, مطلب ماں باپ جو ہیں جنہوں نے پالا ان کے گھر. تو ان سے پوچھے کہ بھائی میرب کہاں ہے اور کیا نام ہے. میرب کو بولو ہم تمہارے ساتھ چلے, ہم لینے کے لیے آئے, لڑکی کی جگہ ٹک کے نہیں بیٹھی. تو یہ دونوں شوق ہو جائیں گے کہ میرب یہاں کیسے, میرب تو آپ لوگوں کے پاس تھی, کہا ہے میری بیٹی ہے کہ باپ غصے میں بولے گا. تو یہاں پر ماں بیگم کہے گی کیا مطلب تمہارے پاس آئی تھی, وہ تمہارے پاس ہوگی, میرب تو گھر یہاں پہ رات سے ہی گھر سے نکل گئی ہے. تو یہ غصے میں باپ کہے گا بتاؤ مجھے میری بچی کہاں ہے, میں نے غلطی کری تم لوگوں کی سپورٹ کر کے, میری بچی مجھے دو, تم اپنی ذمہ داری پہ لی تھی نا, تم نے تو دو, میری بچی کہاں ہے, مطلب گھر پہ نہیں ہے, کل رات سے لاپتہ ہے, مجھے بتانا تک گوارا نہیں سمجھا. تو بھائی ماں جو ہے جلدی سے کال لگائے گی میرب کو, تو اس کا نمبر جائے گا بند. تو وہ کہے گی کہ نمبر بند جا رہا ہے میرب کا. تو یہاں ماں بیگم بتائے گی کہ موبائل تو اس گھر پہ ہے اس کا, مطلب موبائل بھی لے کے نہیں گئی ہے. تو یہاں پہ جو ہے وہ میرب کا جو باپ ہے وہ نیلا پیلا ہو رہا ہوگا, غصے میں کہے گا مجھے بتاؤ میری بچی کہاں ہے, میں نے تم لوگوں کے حوالے کی تھی, بہت بڑی غلطی کر دی. اب یہاں پر جو ہے ماں بیگم کہے گی معتصم لے کے آ ہی رہا ہوگا. تو سامنے معتصم بھی آ جائے گا. تو باپ بھاگتا آ جائے گا, بولے گا معتصم بتاؤ میری بچی کہاں ہے. تو معتصم چپ ہوگا تو بولے گا بتاؤ بیٹا کہاں ہے میری بچی, میں نے تمہارے حوالے کی تھی, ہمیشہ تم اس کو ساتھ لے کے رہتے, آج کہاں ہے, تمہارے ساتھ کیوں نہیں ہے میرب. تو یہاں پہ باپ برا بھلا کہے گا یقیناً تم نے کچھ کیا ہوگا, تم نے کچھ کہا ہے جس کی وجہ سے میری بچی چھوڑ کے چلی گئی, ہم سب کو کہاں ہے میری بچی, چیخ رہا ہوگا. یہاں بتایا جائے گا بھی ماں بیگم نے بتایا تھا کہ ہارٹ پیشنٹ ہے, تو مجھے لگ رہا تھا کچھ بیڈ سین ہونے والا ہے. خیر یہاں پہ باپ کی طبیعت بھی بگڑی ہوگی, پر وہ بار بار اپنی بچی کا پوچھے گا کہ میرب کہاں ہے, میری بچی مجھے دے دو, اس کے بعد میرا تم لوگوں سے کوئی تعلق نہیں ہے, بلکہ تم لوگ چلی جاؤ, میں اپنی بچی کو خود ڈھونڈ لوں گا, اور آج سے میرا اور تم لوگوں کا تعلق ختم, آج سے ہمارا تمہارے سے کوئی تعلق نہیں ہے, اور میرب مل جائے گی تب بھی میں اس کو تم لوگوں کے پاس نہیں آنے دوں گا. بہت چیخ رہا ہوگا. تو یہ ماں سنبھالنے کی کوشش کرے گی پر وہ سنبھلے گا نہیں, اور پھر روئے گا یہ میری بچی کل رات سے گھر نہیں آئی ہے, مطلب کہاں ہے میری بچی, کس حال میں ہوگی. تو سب تسلیاں دے لیں گے, لیکن وہ غصے میں چلا جائے گا کہ میں اپنی بچی کو خود ڈھونڈ کے لاؤں گا. یہاں ماں بیگم بھی بیچاری افسردہ ہو جائے گی کہ یار واقعی اتنی محبت کرتا ہے اپنی بیٹی سے. یہاں معتصم بھی غصے میں نکل کے جانے لگے گا. اب یہاں باپ کو دکھائیں گے باہر آ کے رو رہا ہوگا, اور پھر گاڑی سٹارٹ کر کے باپ یہاں سے چلا جائے گا اپنی بچی میرب کو ڈھونڈنے. یہاں معتصم ہی جانے لگا. تو ماں بیگم کہے گی رکو معتصم کہاں جا رہے ہو, تم نے سنا نہیں کہ تمہارے چچا نے کیا کہا کہ ہمارا سارے تعلق ختم. تو وہ کہے گا کہ آپ کے تعلق ختم ہے پر میرا نہیں, میرا بیوی ہے میری. تو یہ کہہ کے وہ بھی چلا جائے گا. تو بھائی یہاں پر جو ہے انور سے وہ کہے گی ماں بیگم کہ بھائی تمہیں بھی جانا ہے تو تم بھی چلے جانا, پہلے مجھے لیکن گھر چھوڑ دو. پھر جب انور کو پریشان دے گی تو کہے گی پریشان مت ہو, مل جائے گی میرب. تو انور کہے گا جی. اب یہاں پر دکھائیں گے بھائی کہ باپ اور معتصم جگہ جگہ ڈھونڈتے پھر رہے ہیں, سر جگہ جگہ پوچھ رہے ہیں کہ بھائی میرب کا تصویر دکھاتے گئے کہ آپ نے کہیں سے دیکھا ہے. یہاں معتصم گرلس ہاسٹل میں بھی پہنچ جائے گا, وہاں پہ بھی جا کے پوچھے گا. باپ یہاں روڈ پہ گاڑی روک روک کے سب سے پوچھ رہا ہوگا, سب لوگ ڈھونڈ رہے ہوں گے دونوں کہ بھائی کسی طرح سے میرب ہمیں مل جائے, پر میرب کا کسی کو کوئی پتہ نہیں ہوتا, سب ڈھونڈتے رہتے ہیں. اور یہاں پہ ڈھونڈ ڈھونڈ کے یہ لوگ تھک جاتے ہیں, پر میرب کا کسی کو کوئی پتہ نہیں چلتا. معتصم بھی پریشان ہو کے ڈھونڈ رہا ہوتا ہے کہ یار کہاں چلی گئی میرب, اور ان لوگوں کو میرب کا کہیں پتہ نہیں مل رہا ہوتا. اب یہاں پر دکھائیں گے باپ کے بار بار مسلسل دل میں درد اٹھ رہا ہے, پر اب وہ ہمت سے کام لے کے بس میرب کو ڈھونڈنے میں لگا ہوا ہے, مسلسل روئے جا رہا ہے. پھر وہ سین بھی یاد کرتا ہے کہ کاش مطلب میرب جا رہی تھی کہ بھائی میں جانا چاہتی ہوں گھر, تو میں روک لیتا, تو مطلب آج یہ سین نہ ہوتا. مطلب وہ سب یاد کر رہے ہوتے کہ لاسٹ ٹائم میرب جو ہمارے گھر سے گئی تھی وہ سین یاد کرے گا, اور کس طرح سے جب اسے گھر سے نکال دیا تھا تو باپ نے کہا تھا کہ تم پریشان ہو بیٹا, میں تمہارے ساتھ ہوں. سب یاد کر کر کے باپ بہت زیادہ رو رہا ہوگا. مطلب دکھائے سچی محبت, مطلب پالے کی محبت کتنی سچی ہوتی ہے وہ دکھا رہے ہیں. اس کے بعد پھر دکھائیں گے بھائی باپ جو ہے اس کی فرینڈ کے گھر پہنچے گا, تو چوکیدار نکل کے بتائے گا کہ بھائی وہ تو گئے ہوئے ہیں وہ لوگ سارے لوگ 1 مہینے پہلے سے وہاں شفٹ ہوئے. اب باپ کو جو ہے یہ سن کے صدمہ لگے گا, اور باپ کی ویسے ہی درد ہو رہا تھا اور باپ ایک دم گر جائے گا. اب یہ جلدی سے کال کرے گا, اس کی بیوی کال آ رہی ہوتی ہے اور ریسیو کر کے بتائے گا. تو یہاں پہ سین چینج ہو جائے گا. پھر میرب کو دکھائیں کہ میرب ایک گیسٹ ہاؤس میں پہنچ گئی. یا مطلب مجھے پہلے پریشانی ہوئی کہ یہ کہاں اچھی جگہ پہنچ گئی, اس کے پاس تو نہ پیسے تھے نہ کچھ تھا, پھر یہ کیسے پہنچ گئی. خیر میرب سب اپنے آپ سے بات کر رہی ہوگی کہ یہ تم نے کیا کیا, یہ تم کیا کر کے بیٹھ گئی ہو میرب, تمہیں یہ سب نہیں کرنا چاہیے تھا, اور اس کے بعد تم گھر چھوڑ کے آ گئی, تمہیں یہ سب بھی نہیں
کرنا چاہیے تھا. پھر میرب وہ سین یاد کر رہی کیسے چوکیدار اس کو روک رہا تھا کہ میرب بیوی مت جائیں, مطلب میں بتا دوں سب کو تو کہے گی کہ گیٹ کھولو, مطلب مرتسم کی بیوی بولنے, مرتسم خان کی بیوی کا حکم ہے, تو وہ گیٹ اس نے کھول دیا تھا. اور پھر چین کا سین کہ بھائی چین دے کس طرح وہ آگے بڑھی تھی. پھر اس کو سین یاد آیا کہ بھائی جب روڈ پہ گھومتے گھامتے اس کو ملا تھا گیسٹ ہاؤس, تو یہ اس پہ چلی گئی تھی. اندر جا کے اس نے جو ہے بات کری تھی بندے سے, تو اس نے کہا تھا کہ ٹھیک ہے کر دوں گا روم, لیکن اب میرب ہو گئی ہے کہ میں اپنا جو ہے اپنے لیے کچھ کروں گی, کچھ ٹائم چاہیے اپنے لیے. اس نے ایسی اپنے آپ سے باتیں کری تھی. اس کے بعد یہ سین یاد کرتی ہے گیسٹ روم میں جب اس نے کہا تھا کہ آئی ڈی کے بغیر دے دیں, تو اس نے جب پیسے مانگے تو میرب کا مطلب میرب سے کہا تھا کہ آپ کا آئی ڈی کارڈ کے بغیر تو کرتا ہوں پر پیمنٹ تو کریں. تو میرب کا مطلب یہیں پہ ہی چپ ہو گئی تھی اور یہیں پر ڈرامہ ہو گیا تھا ختم. آپ لوگوں کو ریویو کیسا لگا مجھے لازمی بتائے گا, پسند آئے تو لائک کرے گا, اور جو میرے چینل پہ نیو ہے چینل سبسکرائب کر دے گا. تھینک یو سو مچ, بائے بائے.